کوسه پستو کردم پلی کو جیت کری مجھے کم سے انتظار تھا آج کی شام کا اب دیکھو کیا کرتا ہے یہ بندہ ہندوستان کا جو کھانے کا کرتا ہے میں مر کے بھی چکا ہوں رہ جو مٹی کر دوں گا پھر مٹی میں مل جاؤں گا چھوٹی کا ہاتھ میں وہ کر کے دکھاؤں گا انڈیا سے ہوں خالی ہاتھ نہیں جاؤں گا جب کے مگر جھاڑ دوں گا تجھ کو میں اکھاڑ دوں گا جہاں سے تو آیا ہے نا وہیں تجھے تار دوں گا تیری زمین پہ آج تجھے ہی بٹھا دوں گا جھنڈا انڈیا کا بٹے गाड़ दूंगा। नीचे मत।